बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 जनवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में हाई कोर्ट का एक फ़ैसला सामने आया है और हाई कोर्ट की जानिब से बाकायदा तौर पर यह कहा गया है कि जिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं के कागजात नामज़दगी मुस्तरद किए गए हैं, ऐसे लगता है कि रिटर्निंग अफसरान ये चाहते थे कि कोई इंतखाबात में हिस्सा ही ना ले, और अदालत की जानिब से कहा गया कि ये शौकिया तौर पर इन्होंने रिटर्निंग अफसरान ने ये कागजात नामज़दगी मुस्तरद की हैं, बाकी कोई ग्राउंड नहीं थी इनके पास। बड़ी तगड़ी किस्म की जजमेंट सामने आई है और उसमें जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ अदालत की जानिब से, हाई कोर्ट की जज की जानिब से सख्त सरजनिश की गई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मौजूदा चेयरमैन हैं बैरिस्टर गौहर अली खान, उनकी जानिब से गुफ्तगू की गई है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और फिर हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमाओं के जो कागजात नामज़दगी मंजूर हुए हैं, और आखिर पे हम हाई कोर्ट के फ़ैसले की तरफ आ जाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा है कि गुज़श्ता रोज़ सेनेट में इंतखाबात के इल्तवा के लिए मंजूर होने वाली करारदाद की कोई कानूनी आइनी हैसियत नहीं है। अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इमरान खान से टिकटों की तकसीम के हवाले से मुशावरत की तीसरी मुलाकात हुई और टिकटों का सिलसिला पीर को मुकम्मल हो जाएगा और इसी रोज़ शाम को ऐलान कर दिया जाएगा। बैरिस्टर गौहर अली खान ने कहा कि हम हर सूरत इंतखाबात का इनेकाद चाहते हैं। सेनेट की करारदाद की कोई आइनी और कानूनी हैसियत नहीं है। उम्मीद है इंतखाबात वक्त पर होंगे। इंतखाबी इत्तेहाद के हवाले से बात करते हुए उन्होंने कहा कि एक जमात से बातचीत जारी थी, लेकिन वो नतीजा खेज साबित नहीं हुई। फ़िलहाल किसी जमात से इत्तेहाद नहीं है। अगर एक आध सीट पर एडजस्टमेंट हुई तो वो हमारे निशान पर ही इलेक्शन लड़ेंगे। एक सवाल पर उन्होंने कहा कि बानी चेयरमैन इस वक्त जेल में हैं, उन्होंने जाकर मजमून शाये नहीं करवाया। पीटीआई का किसी से कोई झगड़ा नहीं है, तमाम इदारों का एहतराम करते हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। साथ उन्होंने कहा कि इमरान खान ने कोई ऐसा बयान नहीं दिया कि उनका चीफ जस्टिस काजी फैज़ पर एतमाद नहीं है। आज इमरान खान से मेरी मुलाकात हुई जिसमें शुएब शाहीन और उमैर नियाज़ी भी शामिल थे। इमरान खान ने कोई ऐसा बयान नहीं दिया, वो अदलिया और चीफ जस्टिस पर पूरा एतमाद करते हैं। शेर अफजल मरवत भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान पहुंच गए। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि मेरे सिवा कोई भी बात इमरान खान का बयानिया ना समझा जाए। हमने अदलिया पर एतमाद किया, हम पहले से वक्त पर इलेक्शन चाहते हैं, हम मैदान खाली नहीं छोड़ेंगे। बल्ले का निशान भी हमें मिलेगा। कानूनी तौर पर हम कैंपेन 13 तारीख से ही शुरू करेंगे। शेर अफजल ने कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा कि पार्टी में कोई इख्तलाफ नहीं है, हमारे बयानिए में कोई तजाद नहीं है। चेयरमैन साहब मेरे लीडर हैं और हमारा कोई इख्तलाफ नहीं है। मैंने जो इमरान खान से बात की वो अलग बात है, लेकिन जो पार्टी पॉलिसी है और जो पार्टी की स्टेटमेंट है वो बैरिस्टर गौहर अली खान का बयान है और मैं इसके ऊपर कायम हूँ। तो मैं समझता हूँ ये बड़ा अच्छा हो गया कि जो कल एक इख्तलाफ सामने आया था बैरिस्टर गौहर अली खान और शेर अफजल मरवत के बयानात में, आज वो क्लियर हो गया और उन्होंने हर तरह से जो आज तफसील दे दी और उनकी जानिब से कहा गया है कि कोई ऐसा मामला नहीं है और हम सब एक पेज पे हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान के NA 122 लाहौर से कागजात नामज़दगी पर आज समाअत हुई है। जो कागजात नामज़दगी मुस्तरद हुए थे, जस्टिस तारिक नदीम साहब ने, जो जज हैं अपीलेट बेंच के, उन्होंने समाअत की और रिटर्निंग अफसर को कल के लिए नोटिस जारी किया। अपील कुनिंदा ने कहा कि रिटर्निंग अफसर ने गैर कानूनी तौर पर कागजात नामज़दगी मुस्तरद की है। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि अपीलेट ट्राइब्यूनल RO का फैसला कलअदम करार देकर इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त दी जाए, तो उस पर जो रिटर्निंग अफसर को कल रिकॉर्ड समेत तलब कर लिया गया है। कल इतवार के दिन भी अदालत खुलेगी और 6 जजेस बैठकर काम करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ लाहौर हाई कोर्ट के जो प्रिंसिपल सीट है वहाँ पर। दूसरी जानिब जो अहम पेशरफ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा जरताज गुल के कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए हैं। उनके कागजात नामज़दगी जो मुस्तरद किए गए थे, उनके कागजात नामज़दगी मंजूर हुए हैं। अपीलों के फ़ैसलों में 4 रोज़ बाकी हैं। साबिक़ MNA जमशेद दस्ती के कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए हैं। उनकी अहली और भतीजे के भी कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए हैं। जमशेद दस्ती ने NA 175 और NA 176, PP 268, PP 269 और PP 270 में कागजात नामज़दगी जमा करवाए थे। डेरा गाजी खान से तहरीक इंसाफ की रहनुमा जरताज गुल, उनके शोहर हुमायूं खान की भी अपीलें मंजूर हो गई हैं और उन्हें इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी गई है। इसी तरीके से खैबर पख्तूनख्वा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बड़े नाम हैं उन तमाम के तमाम कागजात नामज़दगी मंजूर हो गए हैं और वो अहल हो गए हैं इंतखाबात लड़ने के लिए। उसमें असद कैसर हैं, साबिक़ स्पीकर हैं खैबर पख्तूनख्वा कौमी असम्बली के, उनके साथ तैमूर झगड़ा के
اور سابق وفاقی وزیر داخلہ چودھری نثار سمیت متعدد امیدواروں کے کاغذات منظور ہوئے ہیں۔ ہائی کورٹس کے ججوں پر مشتمل الیکشن ٹرائبونلز نے سماعتیں کی ہیں، اور اس میں جو پی ٹی آئی رہنما ہیں، اس کے علاوہ جو باقی مختلف درخواستیں تھیں مختلف لوگوں کی، واسق قیوم عباسی، ان کے بھی کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں، اور اسی طریقے سے میجر طاہر صادق کے بھی ہو گئے ہیں، ان کی اہلیہ ناز صادق کے بھی ہو گئے ہیں، ان کی دونوں بیٹیوں کے بھی ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو سیمابیہ طاہر ہیں، ان کے بھی، طارق مرتضیٰ کے بھی، اور باقی جو پاکستان تحریک انصاف کے جو ہیں رہنما، ان کی کاغذات نامزدگی کے حوالے سے جو اہم پیش رفت ہے وہ سامنے آ رہی ہے۔ اور پرویز الہی کے کاغذات نامزدگی پر 8 جنوری کو سماعت ہوگی، پرویز الہی فیملی کے حوالے سے۔ دوسری جانب جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں، وائس چیئرمین ہیں پاکستان تحریک انصاف کے شاہ محمود قریشی، ان کے کاغذات نامزدگی مسترد کر دیے گئے ہیں، جبکہ ان کی بیٹی اور بیٹے کے کاغذات نامزدگی منظور کیے گئے ہیں۔ اس پر 2 الزامات ہیں، اور یہ آگے جا کے ریٹ میں، جب ہائی کورٹ کا 5 رکنی بینچ بنا ہے وہ ریٹ میں جائے گا تو یہ ان کو ریلیف مل جائے گا۔ جسٹس محمد سرفراز ڈوگر صاحب نے صرف اس بنیاد پر، یہ وہ جج صاحب ہیں، جب شہباز شریف کا بینچ بنا تھا ضمانت کا تو 2 رکنی بینچ تھا، جو جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کی سربراہی میں جسٹس اسجد جاوید گھرال صاحب تھے، تو وہ ایک پی این کے ذریعے بیل اناؤنس کر دی تھی کہ شہباز شریف کی ضمانت منظور کی جاتی ہے، جس پر اسجد جاوید گھرال صاحب نے اختلاف کیا تھا کہ جب میں راضی نہیں ہوں تو ایک جج، ڈویژن بینچ کا ایک جج کیسے ضمانت دے سکتا ہے، اور پھر 3 رکنی بینچ بنا تھا۔ تو یہ وہ معزز جج صاحب ہیں سرفراز ڈوگر، انہوں نے شاہ محمود قریشی کے جو درخواست ہے یا کاغذات نامزدگی ان کو مسترد کر دیا۔ اس پر چھوٹے سے 2، ایک تو یہ تھا کہ اڈیالہ جیل کی مہر نہیں لگی ہوئی کاغذات نامزدگی پہ، اور دوسرا دستخطوں کا معاملہ تھا، تو وہ الٹیمیٹ دوبارہ ان کو پرمیشن مل جائے گی اور وہ ریٹ میں جائیں گے۔ تو زین قریشی اور مہر بانو قریشی دونوں کے کاغذات نامزدگی منظور ہو گئے ہیں۔ اب ہم آ جاتے ہیں سندھ ہائی کورٹ کے جج ہیں، اور یہ الیکشن ٹرائبونل کے جو اپیلیٹ ٹرائبونل ہے اس کے جج ہیں جسٹس عدنان الکریم میمن۔ ان کی عدالت میں پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی درخواست تھی، اور اس پر جناب نے سماعت کی۔ ریٹرننگ افسران کے فیصلوں کے خلاف پی ٹی آئی اور دیگر کو جو ریلیف ہے وہ چونکہ دھڑا دھڑ ملنے لگا ہے، الیکشن ٹرائبونل نے پی ٹی آئی کے مزید امیدواروں کے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف اپیلیں منظور کر لیں۔ جسٹس عدنان، اب آپ نے صرف جسٹس عدنان الکریم میمن کے ریمارکس سننے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ محض مقدمات کی بنیاد پر کسی کو انتخابات لڑنے سے نہیں روکا جا سکتا، جان بوجھ کر امیدواروں کو انتخابات لڑنے سے روکا جا رہا ہے۔ یہ ہائی کورٹ کے جج کے ریمارکس ہیں، جان بوجھ کر امیدواروں کو انتخابات لڑنے سے روکا جا رہا ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ ریٹرننگ افسران نے شوقیہ دھڑا دھڑ کاغذات نامزدگی مسترد کیے ہیں۔ جب ہائی کورٹ کا جج یہ کہے ان آر اوز کے حوالے سے جو قاضی فاضیسہ صاحب کی فرمائش پر اپوائنٹ کیے گئے تھے کہ جی انہوں نے جان بوجھ کر انتخابات کے لیے روکا ہے امیدواروں کو، اور انہوں نے شوقیہ طور پر دھڑا دھڑ کاغذات نامزدگی مسترد کیے ہیں، تو اس کے بعد بات ہی ختم ہو جاتی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں جب سماعت ہوئی تو الیکشن ٹرائبونل نے حلقہ این اے 243 سے پی ٹی آئی کے سبحان ساحل، حلقہ این اے 242 سے امجد آفریدی، پی ایس 113 سے حسنین چوہان، حالہ سے مخدوم فضل کی اپیلیں منظور کی ہیں۔ ٹرائبونل نے پیپلز پارٹی کے امیدوار رؤوف احمد اور آزاد امیدوار حلقہ پی ایس 126 سے رفیع حسن، آزاد امیدوار جمال الدین اور دیدار علی، این اے 237 سے فضا ذیشان کی ریٹرننگ افسران کے فیصلے کے خلاف اپیلیں منظور ہوئی ہیں۔ امیدواروں کو انتخابات لڑنے کی اجازت نہ دینے پر الیکشن ٹرائبونل کے جج عدنان الکریم میمن کی ریٹرننگ افسر کی اہلیت پر سخت ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ جان بوجھ کر امیدواروں کو انتخابات لڑنے سے روکا گیا ہے، اور انہوں نے جان بوجھ کر جو کاغذات نامزدگی وہ مسترد کیے ہیں۔ محض مقدمات کی بنیاد پر کسی کو انتخابات لڑنے سے نہیں روکا جا سکتا کہ کسی پر کوئی ایف آئی آر ہے، کوئی مقدمہ ہے، صرف اس بنیاد پر کسی کو انتخابات لڑنے سے نہیں روکا جا سکتا۔ ٹرائبونل نے سربراہ کی الیکشن کمیشن کی بھی سرزنش کرتے ہوئے، جو ٹرائبونل کے سربراہ تھے انہوں نے الیکشن کمیشن حکام کی سرزنش کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ جب ریٹرننگ دوربین لگا کر حقائق کی ٹھیک نشاندہی نہیں کر سکے تو آپ ہمارے پاس کیسے آ گئے ہیں، اور آپ کس طریقے سے یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے لے کر آئے ہیں۔ جسٹس عدنان الکریم نے امیدواروں اور وکلا سے دلچسپ مکالمہ کرتے ہوئے ریمارکس دیے کہ جا کر الیکشن لڑنے کی تیاری کرو، اور آپ کے جو کاغذات نامزدگی ہیں وہ منظور کر لیے گئے ہیں۔ اب یہ چونکہ دھڑا دھڑ ان کی جانب سے جو کاغذات نامزدگی مسترد کیے گئے تھے، اس کے بعد
اب تک جتنی اپیلیں ہیں وہ منظور ہوتی آ رہی ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے بھی رہنما جن کا آپ نام لیں، زلفی بخاری تک ان کی کاغذات نامزدگی ابھی لاہور میں جو مین ہیں وہ ابھی پینڈنگ ہیں، اس میں ڈاکٹر یاسمین راشد کا بھی ہے، صنم جاوید کا بھی ہے، عمران خان کا اپنا ہے، اور وہ کل اتوار کے دن اہم اس میں پیش رفت ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما حماد اظہر ہیں، ان کے وکلاء نے کہا کہ ہمارے جو تجویز کنندہ اور تائید کنندہ کو نہ جانے دیا گیا، لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے باوجود نہ جانے دیا گیا، جس کی وجہ سے یہ سارا کچھ ہوا، تو عدالت نے ریٹرننگ افسر کو بلا کے کہا ہے کہ ان کے ابھی آپ جو حاضری لگائیں، تائید کنندہ تجویز کنندہ کی، اور رپورٹ پیش کریں، اور وہ رپورٹ پیش ہو جائے گی تو ان کے بھی کاغذات نامزدگی منظور ہو جائیں گے، کیونکہ وہ صرف تائید کنندہ اور تجویز کنندہ کی وجہ سے، تو پاکستان تحریک انصاف کے جو بیشتر رہنما ہیں ان کے کاغذات نامزدگی منظور ہو رہے ہیں، اور یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اور پھر لاہور ہائی کورٹ کھل کے جو الیکشن اپیلٹ ٹرائبونل ہے وہ کھل کے یہ بات کہہ رہے ہیں کہ جان بوجھ کے انہوں نے روکا، اور صرف مقدمات کے اندراج کی وجہ سے کسی کے کاغذات نامزدگی مسترد نہیں ہو سکتے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔